نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم ما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيد المرسلين وعلى اليك واصحابك يا رحمه للعالمين اللہ رب العزت اپنے خالق اور مالک کی بے حد تعریف حمد ثنا اور اس کے پیارے حبیب نور مجسم سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے حضور دل کی گہرائیوں سے بڑی ہی عاجزی اور محبت سے ہدیہ صلات اور سلام کے بعد انتہائی عزت و توقیر انتہائی احترام انتہائی عقیدت انتہائی محبت کے لائق سیدی امین امانات حسن کرم جانشین حضور ضیاء الامت حضرت سیدی پیر محمد امیر الاسناد شاہ صاحب دامت برکات ملکسیہ اور الکرم فرینڈز کے زیر اہتمام حضور ضیاء الامت رحمت اللہ تعالی علیہ کے اس خمخانہ نور سے فیض پانے والے تمام بھی قابل قدر دوستو ساتھیو بھائیو عزیزو، میرے لیے یہ بڑی ہی سعادت کی بات ہے کہ آج اس عظیم فکری اور روحانی نشست میں حضور جانشین ضیاء الامت کی موجودگی میں لب کشائی کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. جناب آصف صاحب نے مجھے حکم دیا تھا کہ حضور ضیاء الامت رحمت اللہ تعالی علیہ کی کچھ یادیں اور باتیں جو ان کے نور نور ایام میں ان کے چاروں طرف ان کے بولتے ہوئے ان کے چلتے ہوئے ان کے کلام فرماتے ہوئے جو گلاب ہر سو بکھرتے تھے ان میں سے جو پتیاں تم نے پانے کی کبھی سعادت پائی تھی وہ ہمارے ساتھ شیئر کر لیں. میں سوچ رہا تھا میں بات کہاں سے شروع کروں. اولاً تو میں حضرت کی خدمت میں دل کی اتھا گہرائیوں سے مبارک بات پیش کروں گا. میں جب یہاں نہیں بھی آیا تھا اور یہ جان کر کہ یہاں پہ ماہانہ شب کرم کا آغاز کر دیا گیا ہے تو میں نے یہ جانا کہ جس طرح حضور ضیاء الامت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنے عصر نور میں عام ڈگر سے اپنے انفرادی راستہ اختیار فرماتے ہوئے اپنے نصاب میں جو دور رس تبدیلیاں کی تھیں اور پھر زمانہ ان کو اپنانے لگ گیا، تو آج اس نفسہ نفسی کے دور میں جب تربیت ہمارے اداروں سے رخصت ہو رہی ہے، حضور جانشین ضیاء الامت نے یہ اہتمام فرما کر ہم سب کی ایک کمی کو پورا کرنے کا اہتمام فرما دیا ہے. اللہ کرے کہ ہماری ہر خانقاہ اپنے اس اصل کام کی طرف لوٹ آئے اور اپنے خانقاہ سے وابستگان کی ذہنی، فکری، علمی اور روحانی تربیت کا یہ پھر سے اہتمام ہونے لگ جائے. جو مجھے حکم فرمایا، میں اس ضمن میں اپنی ٹوٹی پھوٹی معروضات کو حضرت علامہ اقبال کی مدد سے آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا کہ انہوں نے فرمایا تھا
کہ سراپا حسن بن جاتا ہے جس کے حسن کا طالب، سراپا حسن بن جاتا ہے جس کے حسن کا طالب، بتا اے دل حسین ایسا بھی ہے کوئی حسینوں میں؟ سراپا حسن بن جاتا ہے جس کے حسن کا طالب، بتا اے دل حسین ایسا بھی ہے کوئی حسینوں میں؟ تو جواب آتا ہے کہ یوں تو تاریخ بڑی پڑی ہے اس حسن مطلق کے جلووں سے اپنے قلب و روح کو منور کرنے کے بعد اپنے ماحول میں اجالے تقسیم کرنے والوں کے حسین چہروں کی، مگر جب ہم دیکھتے ہیں اپنے ممدوح حضور ضیاء الامت رحمت اللہ تعالی علیہ کو، تو پھر یوں لگتا ہے کہ ان کے بولنے میں حسن ہے، ان کے چپ رہنے میں حسن ہے، ان کے کلام فرمانے میں حسن ہے، ان کے گفتگو فرمانے میں حسن ہے، وہ خطاب فرمائیں تو حسن بکھرتا ہے، اور وہ اگر خاموشی سے بیٹھ جائیں تو حسن کی لہریں دلوں کو مسحور کرنے لگ جاتی ہیں، اور ان وہ کسی پہ نگاہ ڈال لیں تو اس اپنے جس کو وہ جس پہ نگاہ ڈالی جا رہی ہو اس کو حسن کے جلووں کی خیرات عطا فرمانے لگ جاتے ہیں، اور ان کے لبوں پہ کھیلتی ہوئی ہلکی ہلکی اگر مسرت کو دیکھیں اور تبسم کو دیکھیں تو مجھے پیر نصیر یاد آتے ہیں کہ ان کی محفل میں نصیر ان کے تبسم کی قسم، ان کی محفل میں نصیر ان کے تبسم کی قسم، دیکھتے رہ گئے ہم ہاتھ سے جانا دل کا، دیکھتے رہ گئے ہم ہاتھ سے جانا دل کا، اور پھر جو بھی ان کی مجلس میں بیٹھا ہے وہ اپنے دل کی کیفیت کو خود سمجھ سکتا ہے کہ وہ کیا لمحہ تھا، وہ کیا گھڑی تھی، وہ کیا سما تھا جب پہلی بار اپنے اور میں نے حضور ضیاء الامت رحمت اللہ تعالی علیہ کے کرم بار اور نور بار روح کی زیارت کر کے اپنے دلوں کو اجالنے کا اہتمام کیا تھا۔ میں اپنے ان واقعات کو کہاں سے شروع کروں اور کہاں میں اس کو سمیٹوں کہ دو بوسے جو ہیں وہ میری زندگی کا وہ سرمایہ جاں ہیں، دو بوسے میری زندگی کا جنہیں میں ہمیشہ جس کے لمس کو میں محسوس کر کے اپنی روح میں ایک تازگی پاتا ہوں۔ ایک وہ جب انجمن طلبہ اسلام اسلام آباد کے ناظم کی حیثیت سے ہم نے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جلسے کا اہتمام کیا، حضور حرام ناز فرماتے ہوئے تشریف فرما ہو رہے تھے، سفید لباس تھا، سفید ٹوپی تھی، یوں لگ رہا تھا جیسے پورے ماحول میں چاندنی کھیت کر رہی ہے، اور یوں آپ خرام ناز فرماتے ہوئے آ رہے تھے کہ میں نے جانا گویا آپ یہ پسند فرما رہے ہیں کہ میری رفتار سے کہیں یہ زمین کا دل بھی دکھ نہ جائے، ایسے آپ خرام ناز فرماتے ہوئے تشریف فرما رہے تھے، اور پورے ماحول میں گویا خوشبو کی لہریں بکھر رہی تھی اور نور کی کرنیں جو ہیں وہ ماحول کو منور کر رہی تھی، اور ہم سب اپنے دیدہ و دل فرش راہ کیے آپ کے استقبال میں کھڑے تھے، ہار ہمارے ہاتھوں میں تھے، اور جیسے ہی میں ایک پہلی مرتبہ آگے بڑھا، پہلے تعارف نہیں تھا، مگر آپ نے یوں آگے تشریف فرما کر مجھے یوں دونوں طرف سے پکڑ لیا اور اپنے لبہائے لالی سے میرے اس ماتھے پہ وہ اپنا بوسہ پیوست فرما دیا، اور سچی بات یہ ہے کہ یوں لگا کہ ایک کیفیت ہے جو سر کے بالوں سے پاؤں کے ناخنوں تک سرایت کر گئی ہے، اور ایک کیف ہے جو جس نے پورے وجود کو اپنی گرفت میں لے لیا ہے، اور ایک وہ بوسہ، ایک وہ لمس جس کی ٹھنڈک کو بھی میں کبھی بھول نہیں سکا ہوں، جب پیمز ہسپتال میں حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ عالم استغراق میں تھے اور احباب اپنے اپنے مقدر کا حصہ پانے کے لیے زیارت کے لیے گاہے گاہے حاضر ہو رہے تھے، اور میں بھی اپنے استاذ المکرم شیخ تربیت حضرت مفسر قرآن سید ضیاء حسین شاہ صاحب کے ساتھ حاضر بارگاہ ہوا، آپ بالکل عالم استغراق میں تھے، انہیں عرض کیا گیا کہ حضور سید ضیاء حسین شاہ تشریف لائے ہیں، آپ نے اپنی نرگسی چشمان کرم کو باز کیا اور دو موٹے موٹے آنسو آپ کی رخسار پر ڈھلک ہے، اور یوں ایک مسکراہٹ تھی جو سارے چہرے پر پھیل گئی، اس کے ساتھ ہی آپ نے چشم کرم کو دوبارہ بند فرما لیا،
اور پھر میں نے دیکھا کہ ایک مفسر قرآن دوسرے عظیم المرتبہ مفسر قرآن کے دونوں پاؤں کو اپنے ہاتھوں میں لے کر ان کے بوسے لے رہے تھے, اور جیسے ہی سیدی ریاض حسین شاہ صاحب مدظ العالی نے ان کے قدموں کے بوسے کے لمس سے اپنے آپ کو جدا کیا تو مجھے بھی یہ ساتھ میسر آئی کہ میں جلدی سے آگے جھکا اور میں نے بھی اپنے گناہگار ہونٹوں کو ان کے مقدس اور بابرکت قدمین شریفین سے لگا دیا, اور وہ لمس بھی آج تک میری زندگی کے لیے ایک سرمایہ ہے. یہ دو وقفوں کے درمیان بہت سارے واقعات ایسے ہیں جو میری زندگی کے لیے میرا سہارا بنتے ہیں, اور وہ یہ کہ انجمن طلبہ اسلام کے ناظم کی حیثیت سے میڈیکل کالج کے پہلے سال کا طالب علم تھا, اور ضیاء القرآن کی پہلی جلد ابھی چھپ کر کے مسئلہ شہود پر آئی تھی اپنے نئے انداز میں ضیاء القرآن پبلیکیشن کی طرف سے, تو ہم نے چاہا کہ اس کی ہم رونمائی کی تقریب کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ غریق رحمت فرمائے حضرت علامہ مختار احمد ضیاء صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو, وہ ہمارے ساتھ تھے, خالص ربی صاحب ہمارے ساتھ تھے, جناب جی حق محمد صاحب ہمارے سرپرست تھے, میں حاضر ہوا اس کے حضور, ہم اس کی تقریب رونمائی چاہتے ہیں. فرمایا اچھا آپ سمجھتے ہیں کوئی اس میں فائدے والی بات ہے, حضور بہت سارے لوگ آئیں گے آپ کی زیارت کریں گے ہمیں بڑا فائدہ ہوگا, آپ نے کرم فرمایا ہمیں اجازت دے دی. ڈاکٹر احسن زمان صاحب کو ہم نے دعوت دی, کرم حیدری صاحب کو ہم نے دعوت دی, محمد علی ہوتی اس وقت وزیر تعلیم تھے, انہوں نے کہا کہ بھئی میں اس وقت تک نہیں آتا جب تک ساری جلدیں چھپ کے نہیں آ جائیں گے, مگر جاوید ہاشمی صاحب نے مہربانی کی, وہ طلبہ کے امور کے وزیر تھے, وہ تشریف لے آئے. جو بات عرض کرنا چاہتا تھا کہ یہ محفل سج گئی, بڑے علمی مقالات لوگوں نے پڑھے, اور جو مقالات پڑھے گئے تھے وہ سب حضرت مختار احمد ضیاء صاحب رحمۃ اللہ نے اپنے پاس محفوظ کر لیے چھاپنے کے لیے. اب حضرت کو خطاب کی دعوت دینے کی باری تھی, اور اس عاجز اور آہکر کو نقابت کی ذمہ داری سونپی گئی تھی. اب میں میرے نہ جائے ماندن نہ پائے رفتن, نہ کوئی لفظ مل رہا تھا, نہ ہمت پڑ رہی تھی کہ میں کیسے آپ کو دعوت خطاب دوں. جتنے القابات مجھے یاد تھے جو میں نے کتابوں میں پڑھ رکھے تھے اولیاء کرام کے ساتھ اور بزرگان دین کے ساتھ, جتنے بھی مجھے یاد تھے میں نے رفتہ رفتہ سارے وہ لے لیے, پھر حضور ضیاء الامت رحمت اللہ تعالیٰ کا نام لیا, اور نام لینے کے بعد میں نے آگے میں کہنے لگا رحمت اللہ, تو جیسے میں نے کہا تو رحمت اللہ علیہ کہنے میں رک ٹھک گیا, جھیم گیا کہ میں کیا کہنے لگا ہوں, تو حضرت کمال شفقت کے ساتھ میری مدد کو آئے, کرسی کے ساتھ ہی تو اسٹیج تک نہیں تھا, تو آپ نے میرے ہاتھ رکھا, کہہ دیو کہہ دیو زندہ لوگوں نے تے رحمت دی لوڑ ہوندی ہے, کوئی ڈرو نہ تسے کہہ دے رحمت اللہ علیہ کہہ آگ چھوڑو تسام زندہ لوگوں نے تے رحمت دی لوڑ ہوندی ہے, تسے ڈرو نہ تسے کہہ دیو. میرے جیسے سانس میری جو رکنے جا رہی تھی اور میں گرنے جا رہا تھا, میں سنبھل گیا اور حضرت نے میری مدد فرما دی, اور یوں ایک کم علم کو اور ایک طالب علم کو آپ نے اس طرح گم ہو جانے سے اور شرمسار ہو جانے سے آپ نے بچا لیا. ایک نہیں بے شمار واقعات ہیں, اور میرے امریکہ کے زیادہ جو مقتدی ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں جب تک انہیں بتایا نہ جائے کہ میری ارادت ان سے ہے, میرا غلامی کا رشتہ ان سے ہے, میری محبت کی ساری شناختیں ان سے ہیں, اور میرے حصول تعلیم کا جو سلسلہ شروع ہوتا ہے دین کی طرف میڈیکل کالج سے آنے کا, وہ بھی اس تقریب کے بعد ضیاء القرآن کو پڑھنے سے شروع ہوتا ہے. دین کے علم کے حصول کی طرف بعد میں آتا ہوں, اور ضیاء القرآن پہلے کھل کر میرے قلب و روح کو اجالنے کا اہتمام کر دیتی ہے. اور پھر اسی سال انجمن طلبہ اسلام کی طرف سے ضیاء القرآن کا ہم درس شروع کرتے ہیں, اور مسجد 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 کے لیے کے لڑکے بیٹھتے ہیں اکٹھے ہوتے ہیں ضیاء القرآن کھول لیتے ہیں, اور وہیں سے اس سارے سفر کا آغاز ہو جاتا ہے. اور جب انجمن طلبہ اسلام کا یہ سفر طے کرتے ہوئے اللہ کریم نے مجھے اس کی پہلی صفحہ تک پہنچا دیا, اور مجھے مرکزی صدارت کی ذمہ داری سونپ دی گئی, وہ بھی ایک یادگار لمحہ ہے, ایک یادگار لمحہ ہے کہ سوئے اتفاق سے جمعیت علماء پاکستان کی باہمی قائدین کے آپس کی
چپکلش تھے جس میں انجمن طلبہ اسلام کا حاشا وکلہ کوئی کردار نہیں تھا، ان کے آپس کے اختلافات تھے جس کی وجہ سے انجمن طلبہ اسلام کو دو حصوں میں بانٹ دیا گیا۔ انجمن کے ساتھی بڑے قبیدہ خاطر ہوئے، میں حاضر ہوا، حضور ضیاء الامت رحمۃ اللہ تعالی علیہ لائبریری میں تشریف فرما تھے، میرے ساتھ غالباً ڈاکٹر حمزہ مصطفی بھی تھے۔ ہم نے عرض کیا، حضور بڑی مشکل آ پڑی ہے، قائد اہل سنت اور مجاہد ملت دو بڑے نام ہیں، انہوں نے یہ کام کر دیا ہے، دو گروپ بن گئے ہیں، اب آپ فرمائیے ہمارے لیے کیا حکم ہے، ہم چپ کر کے گھر بیٹھ جائیں اور اسی کو چلنے دیں جیسے ہوا ہے، یا کوئی ہم کام کریں؟ آپ نے ارشاد فرمایا، تسا کس واسطے کام کر دے رہے ہو؟ تسا اللہ رسول واسطے کام کیتا یا تسا کسی بندے واسطے کام کیتا؟ میں نے ہاتھ جوڑ کے عرض کیا، حضور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نیت سے کام کیا۔ آپ نے، میں وہ الفاظ نہیں دہراتا، آپ نے بڑے جلال میں آپ آئے اور آپ نے فرمایا، تسی انہاں نوں چھوڑو، تسا کام کرو، دوڑی کانڈ نہیں لگدی۔ اور پھر زمانے نے دیکھا کہ حضور پیر محمد کرم شاہ لدری رحمت اللہ تعالی علیہ کی پہنچا، اور اپنے استاد محترم حضور مفسر اسلام سیدی ریاض حسین شاہ صاحب دامت برکات مالیہ، ان کی خدمت میں مسجد کے محراب میں، کچی مسجد تھی چھوٹی سی، تو محراب میں بیٹھے ہوئے تھے، یہی عرض کیا، حضور شاہ صاحب یہ واقعہ ہو گیا ہے، اب آپ فرمائیں کہ ہم کیا کریں؟ بالکل منوان سیم کوشچن کیا آپ نے، آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے اللہ رسول کے لیے کام کیا ہے یا کسی بندے کے لیے کام کیا؟ حضور اللہ رسول کی نیت سے کام کیا۔ فرمایا، پھر یہ بڑا اچھا کام ہے، انجمن طلبہ اسلام مسلک کے لیے ایک مفید تنظیم ہے، آپ کام کریں، انشاءاللہ اللہ آپ کا مددگار ہوگا۔ اور الحمدللہ ہمیں اس میں پھر کبھی کوئی رکاوٹ نہیں ہوئی اور ہم اس میں کامیاب ہوں۔ ایک بات میں آپ سے اور شیئر کرنا چاہوں گا، وہ حضرت کی موجودگی میں میں جسارت کر رہا ہوں اور میں بیٹھا ہوں آپ کے حکم کے تعمیل میں، ورنہ میری مجال نہیں ہے کہ میں آپ کے سامنے یوں بیٹھ کر اس طرح گفتگو کر سکوں، کہ جب حضور ضیاء الامت رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کو وفاقی شرعی عدالت کا جج مقرر کیا گیا اور آپ تشریف لے گئے، آپ نے پسند فرمایا، قبول فرما لیا آپ نے اس عہدے کو، آپ تشریف لے گئے، اب انجمن طلبہ اسلام کے نوجوان لاوبالی، اور کوئی کس لہجے میں بات کر رہا ہے، کوئی کس لہجے میں بات کر رہا ہے، اور پھر مسجدوں کے وائزین، اور وہ طرح طرح کی باتیں ہم تک پہنچی، تو اسی طرح انجمن طلبہ اسلام کے نوجوان کارکن جو کسی امام سے، کوئی کسی خطیب سے، کسی پیر سے جو وابستہ ہوتے ہیں، تو وہ حزب اناف میں کسی، مجھے اب یاد نہیں، دفتر اس طرح بیٹھے ہوئے تھے، اور وہ بڑے جسارت کے ساتھ کوئی اپنے غم و غصے کا اظہار کر رہے تھے کہ حضور پیر صاحب نے یہ صحیح فیصلہ نہیں فرمایا، جیسے آج کل بھی بعض لوگ حضور جانشین ضیاء الامت کے بارے میں طرح طرح کے شکوک و شبہات کا اظہار کرتے ہیں، اور وہ اپنے تائیں عقل کل بن کر اپنی دانش کا اظہار کرتے ہیں کہ جیسے وہ اپنے شیخ سے کچھ زیادہ جانتے ہوں، اور ایک وقت کے نباس سے شاید وہ زیادہ جانتے ہوں، ایسے ہی ان بچوں نے بھی میرے سامنے بڑے غم و غصے کا اظہار کیا کہ حضور پیر صاحب نے ایسا کیوں کر دیا ہے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے میں نے ان سے عرض کیا کہ آپ کا غصہ اپنی جگہ، مگر میری بات یاد رکھو، ایک وقت آئے گا لوگ ضیاء الحق کو بھول جائیں گے، لوگ اس ماشاء اللہ دور کی دور حکومت کو بھول جائیں گے، کسی کو یاد بھی نہیں رہے گا، اور حضور ضیاء الامت رحمت اللہ تعالی علیہ کا نام جو ہے وہ باقی رہے گا، آپ کی ضیاء القرآن آپ کے نام کو چار دانگ عالم میں پھیلائے گی، اور آپ دیکھیں گے کہ باقی شرعی عدالت میں تشریف فرما ہو کر آپ کے قلم گوہر بار سے جو فیصلے نکلیں گے، وہ فیصلے جو ہیں وہ آپ کے نام کی حقانیت اور سچائی کی گواہی دیتے رہیں گے، اور پھر زمانہ کہے گا کہ یہ بہت اچھا فیصلہ تھا، اگر حضور وہاں تشریف نہ لے جاتے تو شاید دین کو، ملت کو، اور قوم کو، اور ہمارے مسلک کو کتنا بڑا نقصان ہو جاتا۔
سارے کے سارے دوسرے لوگ اگر وہاں ہوتے تو وہ کیا فیصلے کرتے، وہ کیا فیصلے لکھتے. ہم جس مسلک کے لیے ہم پریشان ہوتے ہیں اور جس کے غم میں ہم دبلے ہوئے جا رہے ہیں اور جس کی وجہ سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیوں وہاں چلے گئے ہیں، یہ اسی مسلک کے فائدے کے لیے یہ کام جو ہے یہ سارا ہو رہا. میں نے حضرت سیدی ریاض حسین صاحب کا سالانہ اجتماع میں میں نے یہ بات عرض کی کہ یہ بات سچ ہے کہ حنبل اور نعمان نے کوڑے کھائے ہیں اور بادشاہوں سے ٹکر لی ہے، مگر امام اعظم ابو حنیفہ کے جو سب سے بڑے جانشین ہیں امام ابو یوسف، ان کو اگر آپ دیکھیں گے تو وہ اپنے جو وقت کے حکمران ہیں ان کے وہ چیف جسٹس آپ کو ہو کر کے فیصلے لکھتے ہوئے نظر آئیں گے. پھر میں دیکھتا ہوں کہ بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور بہاؤدین زکریہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ایک چشتی خان کا ہے اور ایک سہروردی خان کا ہے، دونوں ہی اللہ کے ولی ہیں، دونوں پر اللہ کا کرم ہے، دونوں ہی مخلوق کے فائدے کی بات کر رہے ہیں، دونوں ہی دلوں میں روحانیت کے چراغ روشن کر رہے ہیں، دونوں ہی اپنے پاس بیٹھنے والوں کی ان کی فکری بلندی کا اہتمام فرما رہے ہیں، مگر تربیت کا اصول اپنا اپنا ہے. میں سے تربیت کا اصول کہتا ہوں، میں سے اختلاف نہیں کہتا ہوں. بابا جی کا اپنا اسلوب ہے اور خان کا سہروردی کا اپنا اسلوب ہے. اور میں حیران ہوا یہ جان کر کہ حضور نظام پاک محبوب الہی رحمت اللہ تعالی علیہ کتنے بادشاہوں کا دور آپ نے دیکھا ہے اور بادشاہوں سے آپ کی انبن رہی ہے. اور غیاث الدین تغلق وہ جب جا رہا تھا تو اس نے حکم جاری کیا کہ میرے دلی پہنچنے سے پہلے پہلے ان سے کہیے کہ یہ دلی سے نکل جائیں. آپ نے بس اتنا ہی فرمایا تھا ہنوز دلی دورست. اور اس سے آنے سے پہلے جو میں نے کہا کہ میں حیران ہوا جس بات پہ، وہ حیرت کی بات میرے لیے یہ تھی کہ جب جس لشکر میں بادشاہ وقت یہ کہہ رہا تھا یہ اللہ کا ولی جو ہے یہ دلی کو چھوڑ کے چلا جائے، اور آپ یہ فرما رہے تھے کہ ہنوز دلی دورست، تو بھی یہاں پہنچا نہیں ہے، جب تو پہنچے گا تو تجھے پتا چلے گا. اس لشکر میں حضرت شاہ رکن عالم سہروردی رحمت اللہ تعالی علیہ اس لشکر میں موجود تھے. اب کیا کہیے گا آپ؟ ان کو حق پہ کہیے گا یا ان کو حق پہ کہیے گا؟ اب کیا فرمائیے گا آپ؟ ان کی روحانیت پہ انگوش نمائی کیجیے گا یا ان کی روحانیت پہ آپ کوئی بات کیجیے گا؟ میرا اور آپ کا یہ مقام ہی نہیں ہے کہ ہم ترازو لے کر یہ تولیں کہ شاہ رکن عالم کی روحانیت زیادہ تھی یا نظام پاک کی روحانیت زیادہ تھی. مگر میں آپ کو بتاؤں کہ جب راستے میں پڑاؤ کیا تو بادشاہ کے لیے ایک محل عارضی طور پر لکڑی کا بنایا گیا، اور اس وقت بھی شاہ رکن عالم رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس بادشاہ سے کہا جس کے لشکر میں اس کے ساتھ تھے اس کے، کہ آئیے ذرا تھوڑی دیر کے لیے باہر نکل آئیے کہ ذرا دسترخوان بچھنے سے پہلے ذرا ہاتھ دھو لیتے ہیں. تو بادشاہ نے کہا آپ چلے جائیے، میں باہر نہیں جاؤں گا. شاہ رکن عالم کو اللہ نے اپنی مشیت سے باہر بلوا لیا اور بادشاہ کا ہاتھی ایسا وہاں پہ کودا کہ وہ سارا جو لکڑی کا محل تھا وہ زمین بوس ہو گیا اور بادشاہ اسی میں دب کے مر گیا، اور شاہ رکن عالم کو اللہ کریم نے اس کے ساتھ ہونے کے باوجود اس آفت سے بچا لیا. تو بادشاہوں کے ساتھ ہونا، دربار کے ساتھ ہونا، حکومت کے نظام کا حصہ بننا، یہ ہمارے اسلاف بنتے بھی رہے ہیں اور اس سے دور بھی ہوتے رہے ہیں. اور پھر میں آپ سے عرض کروں کہ شاہ رکن عالم رحمت اللہ تعالی علیہ جب وہاں سے ملتان سے چلتے اور دہلی پہنچتے تو پہلے حضور نظام محبوب الہی سے ملاقات کے لیے جاتے، اور بادشاہ پوچھتا کہ آپ نے سب سے پہلے، آپ جب آئے ہیں دہلی میں تو سب سے پہلے کس سے ملاقات کی آپ نے؟ تو شاہ رکن عالم رحمت اللہ علیہ فرماتے میں اسی سے مل کے آیا ہوں جو اس پوری دہلی میں جو سب سے اونچا آدمی ہے، میں اس سے مل کے آ رہا ہوں. بادشاہ کی موجودگی میں، بادشاہ کے سامنے، بادشاہ کے ساتھ ہوتے ہوئے، اس کی حکومت کے ساتھ ہوتے ہوئے بھی وہ یہ فرماتے کہ میں اس سے مل، جس سے کہ مخاطبت ہے بادشاہ کی، بادشاہ جس کو مٹانا چاہتا ہے، وہ کہتے کہ چھپاتے نہیں تھے، وہ کہتے کہ میں اس سے مل کے آیا ہوں، میں اس سے جو دہلی میں سب سے اونچا آدمی ہے، سب سے بہتر آدمی ہے، میں اس کی ملاقات کر کے آ رہا ہوں. اور پھر اللہ اکبر، جب میں نے یہ بات سنی کہ حضور جانشین ضیاء الامت آپ نے کابینہ کے میٹنگ میں یہ بات کہی کہ جس مجلس میں حضرت امام مالک کا قول آپ جب دہرایا تھا
کہ گستاخان رسول اگر اس طرح گستاخی ہوتی ہو تو پھر ہمارے لیے جینا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے. تو کوئی بندہ تو وہاں ہو جو حق کی بات ان کے سامنے کہہ سکے, کوئی تو وہاں موجود ہو جو ان کے سامنے یہ کہہ سکے کہ یہ ساری فضیلتیں تمہارے لیے نہیں ہیں, یہ ساری فضیلتیں جو ہیں ہمارے آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کے لیے. اور پھر اگر آپ ہسٹری کو پڑھیں تو سلطان غیاث الدین کے بعد سلطان محمد تغلق جو تھا اس سے بڑا ظالم بن کے آیا, حسن محبوب الہی کو وہ اس نے طرح طرح سے اذیتیں اس نے دی, اور ان کے بعد آپ کا بھی وصال ہو گیا, اور آپ کے وصال کے بعد حضرت چراغ دہلوی رحمتہ اللہ کا دور آتا ہے, اور پھر تو وہ خانقاہ کو تاخت و تاراج کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتا ہے, اور قتل و غارت کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتا ہے جو سلطان محمد تغلق جو ہے. اور اس کے بعد جب فیروز شاہ تغلق کا دور آتا ہے تو میں پھر حیرت زدہ ہو کر دیکھتا ہوں کہ تمام جو ہندوستان کے مشائق ہیں حضرت مخدوم جہانیہ جہاں گشت کی سربراہی میں وہ فیروز شاہ کی دستار بندی کرتے ہیں. کس لیے؟ کہ یہ جو بودھ پیدا ہو گیا ہے خانقاہ میں اور اس وقت کی حکومت میں جس سے عام مسلمانوں کو نقصان پہنچ رہا ہے, جس سے خانقاہی نظام کو نقصان پہنچ رہا ہے, جس سے یہ تو یہ جو اس بوجھ کو دور کیا جائے اور پل کا کام کیا جائے, اور یہ جو خانقاہیں ہیں یہ اس طرح کام کریں کہ جو اہل سنت جو ہے اس کو اجتماعی طور پر یہ نقصان نہ پہنچے. انہوں نے اس حکمت کے طور پر اس کی دستار بندی کرتے ہیں اور اس کو. تو میں پھر واپس پلٹتا ہوں کہ جو آج یہ ایک گرد اور غبار اٹھا ہوا ہے اور اپنے اپنے دانش کا اور اپنے اپنے عقل و فہم کے موتی لوگ لٹاتے ہیں اور طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں, تو مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ اور پھر آپ جانتے ہیں کہ آپ واقعتاً اخبارات میں کبھی آپ نے ضیاء الحق کا نام پڑھا ہے؟ اس کا بیٹا بھی ٹی وی پہ جب آتا تھا وہ بھی اس کا نام نہیں لیتا ہے, ختم نسیہ منسیہ بات ہو جاتی ہے. مگر حضور ضیاء الامت رحمت اللہ تعالی علیہ جیسے جیسے وقت گزرتا چلا جا رہا ہے ویسے ویسے ان کے نام کی اجالے پھیلتے چلے جا رہے ہیں, ویسے ویسے ان کے نام کی روشنیاں پھیلتی چلی جا رہی ہیں, ویسے ویسے ان کے بنائے ہوئے جو ادارے ہیں ان کا پھیلاؤ ان کی وسعت میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, اور نئے سے نئے جو تخلیق ہو رہے ہیں جو ادارے ہیں اخبار کی صورت میں, چینل کی صورت میں, درسگاہوں کی صورت میں, کالجوں کی صورت میں, اور یونیورسٹیز کی صورت میں, جامعات کی صورت میں. اور اگر میں یہ کہوں تو یہ مبالغہ نہیں ہوگا کہ افواج پاکستان میں اگر اہل سنت کا کچھ حصہ ہے وہ جامعہ محمدیہ غوثیہ ہی کی وجہ سے کچھ لوگ ہیں جو وہاں پہنچ پائے ہیں, وگرنہ یار لوگوں کا تو اس کوچے میں گزر ہی نہیں تھا, اس طرف کسی کا دھیان ہی نہیں تھا. اور جب اسلامی یونیورسٹی نئی نئی قائم ہوئی اس کے جو پہلے جو دو چار بیچز نکلتے ہیں ہم پھر دیکھتے ہیں کہ دار العلوم محمدیہ غوثیہ سے نکلے ہوئے جو لوگ تھے وہ یہاں سے درس نظامی کر کے وہاں پہ کوئی ایل ایل ایم کرتا ہے, وہاں کوئی اکنامکس کی ڈگری لیتا ہے, وہاں کوئی دوسرے ایل ایل ایم کی ڈگری لیتا ہے, اور پھر وہ معاشرے میں پھیل جاتے ہیں. تو یہ جو سارا فیضان ہے حضور ضیاء الامت رحمت اللہ تعالی علیہ کا, اور بے شمار مواقع پہ جب بھی میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا انجمن طلبہ اسلام کے خادم کی حیثیت سے آپ کمال شفقت سے پیش آتے, اور آج جس امام کے جس خطیب کے پیچھے چند لوگ نعرے لگانے والے آ جائیں تو وہ سمجھتا ہے کہ میرے جیسا تو کوئی خطیب ہی نہیں ہے, جس کے پیچھے چند لوگ چل پڑیں تو وہ سوچتا ہے کہ اب مجھے کسی سے مشورے کی حاجت نہیں ہے, اب مجھے کسی سے بات کرنے کی حاجت نہیں ہے, مستند ہے میرا فرمایا ہوا اور جو فیصلہ میں کر رہا ہوں اسی کو سب کو ماننا ہے, اور میری جو بات ہے اس کے سوا کسی کی کوئی بات ہی صحیح نہیں ہے. مگر میں نہیں, آپ میں سے بہت سارے لوگ اس کے گواہ ہوں گے کہ حضور ضیاء الامت رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے سے چھوٹوں کو اس قدر نواز دیتے تھے کہ چھوٹے جو ہیں ان کو اپنے ہونے پر اور حضرت کی کرم نوازیوں پر ایک مسرت کا ایک احساس ان میں پیدا ہو جاتا تھا. میں یہاں پہ حاضر ہوا, جناب علامہ جی آک محمد صاحب نے اپنی کتاب چھاپنا تھی, مجھے بھیجا خدمت کے طور پر کہ تم جاؤ مسودہ لے جاؤ اور حضور سے کچھ سطرے لکھوا کے لے آؤ. میں آیا رات کو, دیر سے پہنچا, رات صبح میری ملاقات ہوئی, کافی دیر تک آپ نے کرم فرمایا,
اپنے ساتھ آپ کام کرتے رہے, میں بیٹھا رہا اور دور سے دوستدیدہ نگاہی سے اس حسن کرم کے جلوے میں سمیٹتا رہا. اور جب کافی دیر کے بعد آپ اپنے کام سے فارغ ہوئے تو آپ نے فرمایا کہ کس لیے آئے ہو؟ میں نے کہا جی, آپ نے کہا بیٹھو. اس کو دیکھا صفحے اٹھے اور آپ نے فوراً ایک صفحہ جو تھا وہ قلم برداشتہ لکھ کر کے میرے حوالے فرمایا اور فرمانے لگے کہ میں اجازت لی. فرمانے لگے نہیں, میں ساتھ چلتا ہوں. پرانی دارالعلوم کی عمارت تھی. اللہ اکبر, کیا شخصیت تھی! اب کہاں سے ڈھونڈ کے لائیں ایسے لوگ. وہ جو ایک شخص تھا گلشن میں گلابوں جیسا, وہ جو ایک شخص تھا گلشن میں گلابوں جیسا, جب سے بچھڑا ہے تو موسم ہے عذابوں جیسا. آپ باہر تشریف لائے اور دفتر سے, میں نے کہا دفتر کے باہر کرم فرمائیں گے مجھے دست بوسی کی اجازت دیں گے. ساتھ اور چلے, بلڈنگ سے باہر نکلے, پھر اور باہر نکلے, بس گلی میں نکلے. اب گلی میں ایک بوڑھی کوئی مائی تھی, میں تو نہیں پہچانتا تھا. اس نے آپ کو سلام کیا, آپ وہیں ٹھہر گئے. آپ نے اس کا حال احوال پوچھا, اس کے عزیزوں کا, اس کے بچوں کا حال پوچھا. اس نے کوئی بات کہنی تھی, میں تھوڑا سا فاصلے پہ کھڑا ہوا. وہ اپنی جو بھی عرض معروض تھی وہ کرتی رہی اور مجھے اس وقت ان حسنہ کی بارگاہ سے وہ حسن بکھرتا ہوا محسوس ہوا کہ جب مدینہ منورہ کی بستی میں ایک خاتون نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا کہ یا رسول اللہ مجھے آپ سے بات کرنا ہے, اور آپ نے حکم فرمایا کہ بات کرو. اس نے کہا نہیں, مجھے گلی کے اس نکڑ پہ بات کرنا ہے. آپ نے جہاں تو چاہے مجھے لے چل, اور وہ نکڑ پہ لے جاتی ہے اور وہ پہروں آپ سے محفل گفتگو رہتی ہے, حتیٰ کہ صحابہ کرام کو کہنا پڑتا ہے یا رسول اللہ یہ تو پورا مدینہ جانتا ہے کہ یہ مجنون عورت ہے. آپ فرماتے ہیں یہ مجنون ہے, میں تو نہیں. تو میں نے اس وقت ان حسنہ کے حسین جلووں کو حضور ضیاء الامت کے اس شخصیت میں میں نے بکھرتے ہوئے اور مچلتے ہوئے اور ماحول کو منور کرتے ہوئے دیکھا. وہاں سے آگے جو شخص ملتا گیا, اس پتری تھی وہ ضیاء الامت کے بیک سائڈ پہ گلی تھی, اس میں سے گزرتے ہوئے اب آگے تشریف لے جاتے رہے. اور پھر طالبات کا سیکشن جو ابھی بن رہا تھا, بن چکا تھا, اس کے مین گیٹ تک میں ساتھ ساتھ چلتا چلا گیا. اور پھر آپ نے فرمایا جناب تو سا مسافر بھی آؤ تے طالب علم بھی آؤ تے دعا فرماؤ نا ساڈے دارالعلوم بس. مجھ کو اگر زمین جگہ دیتی تو میں دھنس جاتا اس میں. مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا. میں نے آپ کے ہاتھ یوں پکڑے اور میں نے عرض کیا حضور آپ دعا فرمائیں میرے لیے, مگر آپ نے اس قدر اصرار فرمایا کہ نہیں. تو پھر مجھے مجبوراً یہ کہہ کر کہ آپ کا حکم ہے تو میں آپ کے وسیلے سے رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں, اور میں نے آپ کے وسیلے ہی سے رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی. تو یہ ان کے انداز ہائے محبت تھے, یہ ان کے انداز ہائے مہر و مربت تھے, یہ ان کی ادائے کرم نوازی تھی کہ اپنے چھوٹوں کو کس طرح نوازا جاتا ہے اور ان میں کس طرح یہ ہمت پیدا کی جاتی ہے. اور آخری بات میں اپنی بات سمیٹ دیتا ہوں کہ آپ جس سال میں فارغ ہوئی ہوں تو بہت سارے ہمارے کنونشنوں میں آپ تشریف لاتے, اور جب بھی آپ گفتگو فرماتے تو ہمارے دلوں میں ایک نئے جذبے جوان ہو جاتے. انجمن طلبہ اسلام کا وہ کنونشن جس میں میں صدارت سے فارغ ہوا, 1989 کی بات ہے, بہاولپور یونیورسٹی میں ہزاروں طلباء کا اجتماع تھا اور وہاں پہ آپ تشریف لائے. غالباً کسی بیرون ملک کے دورے سے آپ تشریف لائے تھے اور لاہور سے سیدھے آپ بہاولپور پہنچے تھے. آپ نے ارشاد فرمایا, ہم نے عرض کیا کرسی رکھی گئی کہ حضور آپ تشریف رکھ کر خطاب فرمائے, تو آپ نے فرمایا نہیں, میں کھڑا ہو کے بات کروں گا. اور آپ ڈائس پہ آئے اور آپ نے وہاں پہ وضو فرمائی اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں اس لیے یہاں پہ حاضر ہوا ہوں, میں تقریر کرنے نہیں آیا,
میں ان روشن چہروں کو دیکھنے آیا ہوں جو میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق کی بات کرتے ہیں، میں ان نوجوانوں کے چہروں کو دیکھنے آیا ہوں کہ جو اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو عام کر رہے ہیں، میں میرا جی چاہتا ہے کہ میں ان کے ہاتھوں کو بوسے دوں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو سیدی مرشدی یا نبی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ بہت ساری آپ نے دعائیں دی اور بہت ساری حوصلہ افزائی کی آپ نے باتیں ارشاد فرمائیں، اور ہم یہ چاہ رہے تھے کہ آپ بیٹھ کے گفتگو فرمائیں، مگر تادر آپ نے بڑا ہمارے حوصلہ افزا ہمیں خطبہ جو تھا وہ ارشاد فرمایا۔ تو میرے دوستوں، میرے ساتھیوں، میرے بھائیوں، یہ باتیں تو ایسے ہی ہمارے ساتھ ساتھ ہیں، اور میں تو سچی بات ہے کہ پہلے بھی نہیں اور اب بھی طالب علم بھی صحیح طرح نہیں بن سکا، مگر جب علماء بحیرہ شریف وہاں ہمارے پاس آتے ہیں، ہمارے رضا الدین صاحب علامہ تشریف لائے، تو میں نے کہا کہ آپ وہ لوگ ہیں جنہوں نے حضور ضیاء الکرم، حضور ضیاء الامت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دسترخوان علمی سے براہ راست اخذ فیض کیا ہے۔ ہم تو ان لوگوں میں سے ہیں جو جب کھانا لگتا ہے نا تو غریب مسکین باہر دیکھتے رہتے ہیں کہ جب یہ امیر لوگ جب یہ کھانا کھا چکے گے نا تو دسترخوان اپنا بڑھائیں گے، تو جو نوالے جو لقمے بچ جائیں گے نا تو بچا کھچا لے کے ہم اپنا پیٹ بھر لیں گے۔ تو ہم تو وہ لوگ تھے کہ جو انجمن طلبا اسلام کا کام کرتے کرتے تھکے ہارے جب پریشان ہوتے تھے تو ہم آ کے آپ کے دسترخوان کرم سے چند بچے کچے لقمے ہم اٹھا لیتے تھے، اور ہمارے لیے ہماری جو فکری جو ہماری جو پیاس ہوتی تھی وہ بجھ جاتی تھی۔ تو آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ کو یہ ساری نسبتیں میسر ہیں، آپ کو اب وہ خوش قسمت ہیں وہ لوگ جنہوں نے آپ کو دیکھا ہے، خوش قسمت ہے وہ آنکھیں جو آپ کو دیکھتی رہیں، خوش قسمت ہیں وہ سماعتیں جو آپ کے ارشادات نور سے منور ہوتی رہیں، اور خوش قسمت ہیں وہ ہاتھ جنہوں نے ان کے ہاتھوں میں اپنے ہاتھ دیے اور ان سے اپنی نسبت کا رشتہ استوار کیا۔ بس میری بات ختم ہوتی ہے جو میں نے بات عرض کی تھی کہ سراپا حسن بن جاتا ہے جس کے حسن کا طالب، بتا اے دل حسین ایسا بھی ہے کوئی حسینوں میں، اور دوسری یہ بات کہ وہ جس کے پہلو میں موج بہار تھی رقصاں۔ ابھی حضرت صاحب کے پاس بیٹھے ہوئے جس قحط الرجال کا ہم ذکر کر رہے تھے، جس قلق کا، جس درد کا، جس کسک کا، جس ہم سارے شکار ہیں کہ اس دور میں کیا کریں، کہاں جائیں، تو پھر خیال آتا ہے وہ جس کے پہلو میں موجے بہار تھی رقصاں، کہیں سے ڈھونڈ کے لاؤ تو اس خزاں کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔